گیارہ مہینے عقل مند فرزانہ بن کے گزارتے ہیں، یہ مہینہ حضور کی ولادت کی خوشی میں دیوانہ بن کے گزارے ہیں. تو اس مہینے کو آپ وقف کر دیں، نظر کر دیں حضور کی آمد اور ولادت کی خوشیوں میں، جشنوں میں. حضور کے میلاد پاک کا مہینہ جشن کے طور پہ منایا جائے.